मैं राजकीय महाविद्यालय टोंक के यूट्यूब चैनल में आप सभी का इस्तकबाल करता हूँ। सभी नाजरीन का मैं करता हूँ, खुशामदीद कहता हूँ। मैं इससे कबल इंसाया की तारीफ़ से मुताल्लिक़ गुफ्तगू कर चुका हूँ और इंसाया की जो खसूसियात है उसके बारे में भी मैं अपने बयान दे चुका हूँ। आज मैं फिर से इंसाया में निगारी में आगाज़ और इर्तिका कैसे हुआ, यानी उर्दू में इंसाया निगारी का आगाज़ किस तरह से होता है, उससे मुताल्लिक़ गुफ्तगू करता हूँ। यह मौजू बीए पार्ट थर्ड के पेपर सेकंड से वाबस्ता है। इससे बीए पार्ट थर्ड और दिगर जमात के तलबा भी मुफीद हो सकते हैं। और उर्दू में इंसाया का किस तरह से आगाज़ होता है, मैं उससे मुताल्लिक़ आपसे बातचीत करूँगा। तो उर्दू में इंसाया निगारी का आगाज़ व इर्तिका इंसाया अंग्रेज़ी अदब की देन है। यानी इंसाया, मैं इससे कबल भी पहले आपको बता चुका हूँ कि इंसाया अंग्रेज़ी अदब से उर्दू में आया है और फ़ारसी के कदीम अदब में इंसाया का फुक़दान रहा है। उर्दू अदब के इब्तदाई दौर में मुल्ला असद अल्लाह खां वजी की माय नाज तख्लीक शब रस्म इंसाया की जुमला खूबियाँ मिलती है। डॉक्टर जावेद वेस्ट ने मुल्ला वजी को उर्दू का पहला इंसाया निगार कहा है, यानी मुल्ला वजी को पहला इंसाया निगार करार किया है। यानी यह किताब ही इस किताब से संबंधित वाबस्ता एक डेफिनेशन है, वो प्रस्तुत करता हूँ मैं कि यह किताब ही इंसाए का सर चश्मा है। सब रस में वजी ने 61 इंसाए पेश किए हैं, जिनके बेशतर उन्वानात इकहरे मगर इंसाया बड़े तादार हैं। आलिमी मयार पर इंसाया पर भी यह पुराने उतर आते हैं। मुल्ला वजी पूरे उतर आते हैं। मुल्ला वजी के इंसाए मिर्ज़ा गालिब, अगला जो इंसाया करार दिया गया है मिर्ज़ा गालिब साहब हैं। सबरस के बाद एक तवील अरसे तक इंसाया नुमा कोई दूसरी सिन्फ नहीं मिलती। 18वीं सदी के और में मिर्ज़ा गालिब ने उर्दू नसर में एक नई अदा दिखाई और इसमें शान पैदा की जो उससे कबल किसी नसर में नहीं मिलती है। यह इनके खतूत और खुतो इनकी जात और असर आहगई का आईना है। सगुप्तगी, सादगी, लुत्फ़, अंदूजी हासिल, मसरत, आफरीनी, वसीयत, नज़र और आज़ाद तहरीर, ख़याली, दाखिलियत, गनायत, खुद कलामी, गरज की कोई सिन्फ ऐसी नहीं है जो इनके खतूत में नहीं मिलती, इनके खतूत में नहीं शामिल होती। यानी मिर्ज़ा गालिब के जो नसरी सिन्फ खतूत है उसमें सारी खसूसियात ज़ाहिर होती है। तीसरे जो इंसाया निगार करार दिए जाते हैं वो सर सैयद अहमद ख़ां हैं।
غالب کے بعد سر سید خان کے مضامین نے اردو انسایہ کو علم ساز کیا ہے۔ سر سید نے بیکن اور ایڈیسن کے طرز پر انسائے لکھے ہیں، یعنی انگریزی جو مصنف ہیں ایڈیشن اور بیکن کی طرز پر انہوں نے انسائے لکھے ہیں۔ انہوں نے امید کی کسی انسایہ لکھا ہے۔ اس مضمون کے انداز بیان میں وہ سہ گفتگی پائی جاتی ہے جو سر سید کے دوسرے مضامین میں مفید ہوتے ہیں۔ امید کی کسی اور ہمدردی جیسے ایسے کو نہایت خوبصورت انداز میں اردو کے قالب میں ڈھال کر اردو انسائے کو باقاعدہ صنف کا درجہ دیا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ سر سید ہی انسایہ کی روایت کو ہندوستان میں لائے۔ سر سید کے ساتھ ان کے رفقائے حالی آزاد، مولوی ذکاء اللہ خان اور نذیر احمد و وحید الدین سلیم و وقار مل نے بھی اس مرتبہ آزمائی ہے۔ اگلا جو انسایہ نگار ہے وہ ہے محمد حسین آزاد۔ محمد حسین آزاد سے متعلق میں آپ کو بتاؤں گا کہ انہوں نے کس طرح سے انسایہ میں اپنا قدم رکھا اور انسائے تحریر کیے، اس سے متعلق میں گفتگو کرتا ہوں۔ محمد حسین آزاد نے اپنے مضامین میں انسائے کی جملہ خصوصیات کو سمیٹا ہے۔ وہ صنف انسایہ کی خصوصیات سے بخوبی واقف ہیں۔ نئے رنگ خیال میں شامل مضامین کو اردو انسایہ نگاری کی ابتدائی نمونے کہا جا سکتا ہے۔ نئے رنگ خیال میں آزاد نے اقرار کیا ہے کہ انہوں نے انگریزی انسائیوں پردازوں سے اردو انسایہ پردازی کا چراغ روشن کیا ہے۔ اودھ پیج نے اردو انسایہ کو فروغ دیا ہے، کیونکہ اودھ پیج ایک ایسا میگزین تھا جس نے اردو میں انسایہ کو فروغ دیا۔ منشی سجاد حسین، احمد علی شوق، جوالا پرساد برق، مرزا مجشو بیگ وغیرہ کے مزاحیہ مضامین میں انسایہ کی خوبیاں ملتی ہے۔ عبدالسرور نے اچھے انسائے قلم بند کیے ہیں۔ لکھنؤ کی زبان سرور کے رنگ و بے میں سرایت کیے ہوئے ہیں۔ ان کا انداز بیان ایسا بے تکلف اور دلکش ہے کہ جگہ جگہ انسایہ کا دھوکہ ہوتا ہے۔ گزشتہ لکھنؤ اس کی بہترین مثال ہے۔ سرر نے اپنے سارے جو رسالے ہیں دل گداز میں بڑے اچھے اور سہ گفتہ موضوعات پر اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے۔ اس کے علاوہ خلوص یعنی سچائی، بدمستی، باغ آرا، اچھوتاپن اور یاس وغیرہ بہترین انسائے لکھے ہیں، تحریر کیے ہیں۔ 20ویں صدی میں انسائے نے خوب ترقی کی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ انسایہ 20ویں صدی میں اپنی اصل شکل و صورت کے ساتھ نمایاں ہوا ہے۔ اس دور کے اہم انسایہ نگاروں کا جائزہ حسب ذیل ہے۔ میں اس سے قبل آپ کو جو انسایہ نگار ہیں ان کے بارے میں ذکر کیا ہے۔ آگے میں اس سے متعلق جو انسایہ نگار ہیں ان سے وابستہ گفتگو کروں گا۔ آپ آنے والے جو میرا
موضوع ہے اگلے حصے میں دیکھیں گے۔ آج میں اتنا ہی کہوں گا، شکریہ۔